إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق وقال جل شأنه في مقام آخر والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه قبل احترام حاضرين الجمعة بعض خواتين ملت تمام تعريفين ہر قسم کی بڑائی کبریائی اللہ رب ذوالجلال کے لیے لائق وزیبہ ہے جس نے ہم پر تمام قسم کی نعمتیں مکمل فرمائیں بعدہ درود و سلام کو اس نبی یہودہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا بہترین ذریعہ ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین ہم پر اللہ تعالیٰ کے جہاں بے شمار احسانات ہیں ان احسانات میں ایک بہت ہی بڑا احسان کہ منہج اہل حدیث منہج سلفیت یہ اللہ کی ایک عظیم نعمت ہے اس دور میں کہ جس میں ہر انسان کو اپنی سوچ اپنی فکر سب سے بہتر سب سے عمدہ لگتی ہے جس میں ہر کوئی اپنے آپ کو سب سے بہتر سمجھتا ہے ایسے دور میں اللہ تعالیٰ کسی بندے کو منہج سلف سے نواز دے یہ اللہ کی ایک بہت بڑی نعمت ہے جو اللہ نے اس پر نشاور کی ہے اللہ نے اس پر کی ہے منہج اہل حدیث منہج سلف یہ ایک عربی لفظ ہے جسے منہج کا معنی طریقہ راستہ سوچنے سمجھنے کا انداز عمل کرنے کا معیار میتھڈالوجی یہ تمام منہج کے معنی ہیں اور سلف کہتے ہیں کہ وہ لوگ جو ہم سے پہلے
حق پر رہتے ہوئے کتاب و سنت کو صحابہ تابعین تبع تابعین کے طریقے پر سمجھتے ہوئے اس پر عمل کرتے ہوئے اس کی طرف دعوت دیتے ہوئے گزر گئے، یہ سلف صالحین ہیں۔ سلف صالحین کے معنی عام طور پر دو کیے جاتے ہیں، ایک خاص معنی اور ایک دوسرا عام معنی۔ ایک معنی یہ ہے کہ سلف صالحین سے مراد اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ، ان کے بعد آنے والے تابعین جنہوں نے صحابہ کا راستہ اختیار کیا، ان کے بعد آنے والے تبع تابعین جنہوں نے تابعین اور صحابہ کے راستے کو سنا، اور بعض روایات کے مطابق تبع الاتباع ان کے بعد آنے والا زمانہ جنہوں نے تبع تابعین تابعین صحابہ کے منہج کو اپنایا۔ یہ ایک معنی سلف صالحین کا ہے۔ ایک اور سلف صالحین کا معنی یہ ہے کہ اگر آج میں بات کروں تو میرے لیے اپنے سلف ہیں کہ میں نے جن علماء کو اپنی زندگی میں صحابہ تابعین تبع تابعین اور ان سے پہلے جتنے سلفی علماء گزرے ان کے طریقے کو اپناتے ہوئے پایا، وہ میرے سلف ہیں۔ اور ان کے وہ سلف ہیں جنہوں نے اس طریقے کو اپنایا، اور ان مشائخ کے وہ مشائخ سلف ہیں، وہ علماء سلف ہیں جنہوں نے اس طریقے کو اپنایا۔ تو اس عام معنی سے یہ پتا چلتا ہے کہ سلف صالحین کا منہج، سلف صالحین کا طریقہ صحابہ سے جو اس کی ابتدا ہوئی، صحابہ کے زمانے سے جو یہ شروع ہوا، تابعین تبع تابعین تبع الاتباع، اس کے بعد والا زمانہ اس کے بعد والا زمانہ، یہاں تک کہ اس سرزمین پر اللہ کا نام لینے والا کوئی باقی رہ جائے، تب تک یہ سلف صالحین کا منہج زندہ ہے، زندہ رہے گا، مسلسل چلتا رہے گا۔ یہی بات نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے الفاظ میں بیان کی، لا تزال طائفۃ من امتی ظاہرین علی الحق لا يضرهم من خذلهم ولا من خالفهم حتى يأتي امر الله، کہ میری اپنی اس امت مسلمہ سے کچھ ایک لوگ ایسے ضرور رہیں گے، ایک جماعت ایسی ضرور رہے گی، ظاہرین علی الحق، جن کا شعار حق ہوگا، جو حق کی اتباع کریں گے، حق کو قبول کریں گے، اسی پر گامزن رہیں گے، اسی کو پکڑے رہیں گے۔ لا يضرهم من خذلهم، جو ان کے ساتھ دھوکہ کر لے دھوکے میں کبھی کامیاب نہیں ہو پائے گا۔ ولا من خالفهم، دنیا پوری مخالفت کر لے اس طائفے کو، اس گروہ کو، اس سوچ کو اپنی اس فکر سے، اپنے اس منحص سے ہٹا نہیں پائے گی، حتی یاتی امر اللہ، جب تک کہ اللہ تعالیٰ کا حکم یعنی قیامت آنا جائے، تب تک یہ گروہ، یہ جماعت، یہ سوچ، یہ فکر، اس فکر کے حاملین حق پر جمع ہوئے رہیں گے۔ اس حدیث میں ایک بہت بڑی خوشخبری ہے، بہت بڑی خوشخبری اس بات کی ہے کہ حق کبھی اس امت میں مفقود ہو جائے، بالکل غائب ہو جائے، کبھی نہیں ہوگا۔ ہزاروں فتنے آ جائیں، ہزاروں سازشیں ہونے لگیں، بدعت کا بول بالا ہو جائے، فساد برپا ہو جائے، ہر حال میں اس امت میں کچھ لوگ ایسے رہیں گے، اس امت میں علماء کا ایک طبقہ ضرور رہے گا جو اپنے متبعین کے ساتھ حق پر جمع رہے گا، حق پر ثابت قدم رہے گا، حق پر وہ لوگوں کو بلائے گا، حق کی طرف وہ لوگوں کو دعوت دے گا، جب تک کہ اللہ قیامت کا فیصلہ نہ کر دے، جب تک کہ اللہ کا نام لینے والا اس دنیا پر باقی رہے، تب تک اللہ تعالیٰ اس امت کے اس گروہ کو اپنی حفاظت میں رکھے گا۔ اور اگر ہم اس حدیث پر نظر ڈالیں جس میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جس طریقے سے یہودی کئی فرقوں میں بٹ گئے، نصارہ کئی فرقوں میں بٹ گئے، ویسے امت مسلمہ کئی فرقوں میں بٹے گی، سب فرقے ہلاکت کے دائرے میں آئیں گے، سب فرقوں پر اللہ کے عذاب کا ڈر ہوگا، سوائے ایک جماعت کے، سوائے ایک فرقے کے، سوائے ایک سوچ کو مان کر چلنے والوں کے، جو اس سے محفوظ رہے گی۔ صحابہ نے پوچھا کہ وہ کون لوگ ہوں گے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ وہ لوگ ہیں جو میری اور آج جس منحج پر، جس طریقے پر میرے صحابہ گامزن ہیں،
اس کو لے کر کے اس کی اتباع کرتے ہوئے رہیں گے. یہی لوگ یہودیوں کے، نصارہ کے اور مسلمانوں کے آپس اختلافات سے اپنے آپ کو محفوظ رکھ پائیں گے. تو مسجد صادرین، اس حدیث کی تفسیر اگر ہم دیکھیں، اس حدیث کی تفسیر اگر ہم دیکھیں، علی بن مدینی ہو، ابن مبارک ہو، امام بخاری ہو، امام ترمذی ہو، امام احمد ہو، غرض یہ کہ کئی علماء اکرام، ائمہ اکرام نے اس بات کی وضاحت کی ہے کہ وہ فرقہ یا وہ لوگ جو اللہ کی حفاظت میں دین پر جمع ہوئے رہیں گے، سب کے سب یہی کہتے ہیں کہ اگر یہ اہل الحدیث نہ ہو تو کوئی اور نہیں ہو سکتا، اگر یہ اہل الحدیث نہ ہو تو کوئی اور نہیں ہو سکتا. مسجد صادرین، یہاں پر ایک چھوٹی سی تنبیہ کی طرف میں اشارہ کر دوں، اہل الحدیث سے مراد اگرچہ کہ یہاں پر وہ لوگ ضرور ہیں جو اپنے آپ کی نسبت اہل الحدیث کی طرف کرتے ہیں، اہل الحدیث اپنے آپ کو کہلاتے ہیں، لیکن اس سے یہ کوئی غلط معنی نہ لے لے کہ جو جماعت و جمعیت سے جڑا رہے وہی بس اسی میں شامل ہوگا، جو اس سے الگ رہے، منحص میں لگا رہے وہ اس میں شامل نہیں ہوگا. یہ کسی جماعت و جمعیت کی اجارہ داری نہیں ہے، یہ کسی جماعت و جمعیت کا اس دیوبند میں قبضہ نہیں ہے، بلکہ یاد رکھیں یہ ایک منحج ہے، یہ ایک منحج ہے، یہ ایک طریقہ حیات ہے، یہ زندگی پر عمل کرنے کا ایک راستہ ہے جس کو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے امت مسلمہ کے لیے چھوڑا. یقیناً اگر ان جماعتوں میں سے جو آج میدان میں موجود ہیں دینی جماعتوں کے نام پر، ان میں اگر کوئی اس وصف کے، اس گروہ کے سب سے قریب ہونے کا حق رکھتا ہے تو بلا شبہ اہل الحدیث سلفی یہ سب سے زیادہ حق رکھتے ہیں کہ یہ اس منہج کے، اس راستے کے بالکل قریب ہوں گے. لیکن جیسا میں نے کہا، یہ کوئی اجارہ داری نہیں ہے، بلکہ منہج سلف یہ ہے کہ آپ عقیدے میں وہ ہوں جو صحابہ کرام تھے، منہج سلف یہ ہے کہ آپ معاملات میں وہ ہوں جو صحابہ کرام تھے، منہج حدیث یہ ہے کہ آپ اخلاقیات میں وہ ہوں جو ان کے اخلاق تھے، اور منہج سلفیت یہ ہے کہ آپ اپنے تمام عبادات میں وہ ہوں جو صحابہ کرام تھے. تب جا کر کے منہج سلفیت، منہج سلف، منہج اہل حدیث ہمیں مکمل طور پر ملتا ہے. مسجد حاضرین، منہج سلفیت کیا ہے؟ یہ حقیقی اسلام ہے، یہ خالص اسلام ہے جس میں کوئی ملاوٹ نہیں، جس میں نہ کسی کی ذات کا دخل، جس میں نہ کسی اور کی فکر کا دخل، جس میں اگر کوئی چیز ہے، اگر کوئی چیز ہے تو وہ ہے اللہ تعالیٰ کی کتاب، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے فرامین اور سلف صالحین، صحابہ، تابعین، تبع تابعین کا، ان کو سمجھنے کا انداز، عمل کرنے کا انداز، ان کو اپنی زندگی میں لانے کا انداز، کتاب و سنت، فہم سلف کے ساتھ، یہ ہے حقیقت منہج، یہ ہے حقیقت میں کامل اسلام، یہ حقیقت میں خالص اسلام. اور اسی اسلام کی طرف اللہ تعالیٰ دعوت دیتے ہوئے کہتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، اے ایمان والو مکمل کے مکمل اسلام میں داخل ہو جاؤ، عقیدے میں اہل حدیث رہو، تجارتوں میں دنیا دار بن جاؤ، عقیدے میں اہل حدیث رہو، عبادات میں سستی کا شکار ہو جاؤ، عقیدے میں اہل حدیث رہو، معاملات میں منمانی کر لو، یہ اہل حدیثیت نہیں ہے، یہ منہج سلف نہیں ہے. منہج سلف آپ کے عقیدے کی درستگی کرتا ہے، آپ کی عبادات کو درست کرتا ہے، آپ کے معاملات کو صحیح بناتا ہے، آپ کے اخلاق کو بہتر بناتا ہے. یہ حقیقت میں منہج سلف ہے، یہ حقیقت میں منہج اہل حدیث ہے جس کو ہمیں مکمل اپنانے کی ضرورت ہے، جس کو ہمیں مکمل اپنانے کی ضرورت ہے، اپنے عقائد کو سدھارنے کی، اپنی عبادات کو ان کے طریقے پر لگانے کی، اپنے اخلاق کو ان کے اخلاق کے مطابق ڈالنے کی، اور اپنے معاملات کو ان کے معاملات کے مطابق ڈالنے کی ضرورت ہے. ان خلف السلم کافہ کے مکمل کے مکمل اسلام میں داخل ہو جاؤ کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دعوت دیتا ہے. اور جیسا میں نے کہا، خالص اسلام، خالص اسلام یہ منہج اہل حدیث میں ہے کہ بندہ منہج حدیث کو اپنا لے تو خالص اسلام اس نے اپنا لیا ہے. اب اس منحج سے جو جتنا دور جائے اتنا اس کے منحج میں خلل ہے، جو جتنا دور جائے اتنی خرابیاں اس کے منحج میں پائی جاتی ہیں. اور نبی کریم علیہ السلام نے اس حدیث میں فرمایا کہ امت مسلمہ کے 73 فرقے ہوں گے، کلہم فی النار، اللہ کے نبی نے کہا کہ سب فرقوں پر آگ کی، جہنم کی دھمکی ہے، جہنم کی وعید ہے. اس حدیث کی تفسیر علماء نے لکھا کہ اس کا کوئی یہ معنی نہ سمجھ لے کہ سب قسم جہنم جائیں گے، کوئی یہ معنی نہ جان لے کہ سب جہنمی ہیں، بلکہ اس کا معنی یہ ہے کلہم فی النار،
ہر ایک پر جہنم کی وعید ہے، جہنم کی وعید ہے۔ اللہ نے وعید سنائی، مدہ سے جو جتنا دور ہٹے وہ مدہ سے ہٹ کر کے جنت سے دور ہو کر کے جہنم کی طرف اپنے آپ کو کرتے جا رہا ہے، جو جتنا اپنے آپ کو قریب اس مدہ کے رکھے وہ اپنے آپ کو جہنم سے اتنا دور، جنت سے اتنا قریب سے قریب ترین کرتے جا رہا ہے۔ تو مسئلہ حاضری، منہج سلف کی اپنانے کی کھلی طور پر مکمل انداز سے زندگی کے ہر باب میں، زندگی کے ہر مسئلے میں بڑی سخت ضرورت ہے۔ بلکہ ایک مسلمان کی کوشش یہ ہونی چاہیے اور اس کی ہمیشہ دعائیں ہونی چاہیے کہ وہ اللہ تعالیٰ سے اس منہج کو مانتا رہے، اس منہج کی ثابت قدمی پر، اس پر جمع رہنے پر اللہ سے ہمیشہ مطالبہ کرتا رہے۔ مسجد صادری، اللہ تعالیٰ نے بہت سی چیزیں ہم پہ فرض کی ہیں اور ان فرائض کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے ہماری بڑی خیر خواہی کی ہے۔ انہیں میں سے ایک مثال میں دوں، اللہ تعالیٰ نے باجماعت نماز فرض کی، اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ نے پانچ وقت کی نمازیں فرض کی ہیں، سنن نوافل اللہ تعالیٰ نے ان کی حفاظت کے لیے رکھے ہیں۔ اور نبی کریم علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جس نماز میں یا جس رکعت میں سورہ فاتحہ نہ پڑھی جائے وہ نماز نماز نہیں ہوگی اور رکعت رکعت نہیں ہوگی، وہ نماز نماز شمار نہیں ہوگی۔ اور سورہ فاتحہ کیا ہے؟ یہ اللہ سے دعا ہے۔ اور دعا کیا مانی جاتی ہے؟ اللہ کی تعریف کے بعد، اللہ کی بڑائی بیان کرنے کے بعد، اللہ کی کبریائی بیان کرنے کے بعد، اللہ تعالیٰ سے اپنے اس وعدے کو یاد دلانے کے بعد کہ ایاک نعبد و ایاک نستعین، مانگتے کیا ہیں، روزانہ اللہ سے کیا طلب کرتے ہیں، روزانہ اللہ سے کس کا مطالبہ کرتے ہیں، اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم، اے اللہ ہمیں صراط مستقیم پہ، صلاح صراط مستقیم پہ لگا، صراط مستقیم کی رہنمائی کرنا، صراط الذین انعمت علیہم ان لوگوں کی صراط، ان لوگوں کا راستہ جن پر تیرا انعام ہو گیا، جن پر تُو نے انعام کیا، جن پر تُو نے احسان کیا۔ معزز حاضرین، یہاں پر اس سورے میں صرف اہدنا الصراط المستقیم کے الفاظ نہیں ہیں، صراط مستقیم کی تعریف میں مزید باتیں بیان کی گئیں۔ کہا گیا کہ ان کے راستے کو مانگو جن پر اللہ نے احسان کر دیا اپنا، جن پر اللہ نے احسان کر دیا اپنا۔ اور یہ کون لوگ ہیں جن کے تعلق سے اللہ نے قرآن مجید میں ایک اور جگہ کہا؟ نبیین، صدیقین، شہداء، صالحین۔ اور یہ نبیین، صدیقین، شہداء، صالحین کون ہیں؟ نبیین میں سب سے اونچے نبی محمد مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، جن کو اس بات کا حکم ہے، اولئک الذین ھدی اللہ بھداہم اقتدی، اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں سورہ انعام میں مختلف انبیاء کا تذکرہ کرنے کے بعد اللہ کے نبی سے خطاب کرتے ہوئے کہا تھا کہ ان نبیوں پر میرے احسانات ہیں، میں نے ان تمام نبیوں کو ہدایت دی ہے، اے نبی محمد آپ ان کی اتباع کیجئے، آپ ان کی اتباع کیجئے، فبہداہم اقتدی، ان کے راستے پر چلیے۔ اللہ کے نبی نے جس راستے کو اختیار کیا اور اس کے بعد صدیقین، شہداء، صالحین پورے کے پورے اسی امت سے ہیں، صحابہ کرام، تابعین، تبع تابعین۔ معزز حاضرین، اس دعا پر ذرا غور کریں جو ہم روزانہ اللہ تعالیٰ سے جو نماز پابندی سے پڑھے، کم از کم فرض کی پابندی کرے، 17 مرتبہ اللہ سے کہتا ہے اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم، صراط الذین انعمت علیہم، ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے انعام کیا۔ اور ہم جانتے ہیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا خیر الناس قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم، کہ سب سے بہتر لوگ، سب سے افضل لوگ میرے زمانے کے لوگ ہیں، صحابہ کرام سب سے افضل ہیں، پھر ان کے بعد جو آئیں گے وہ سب سے افضل، پھر ان کے بعد جو آئیں گے وہ سب سے افضل۔ بعض روایات میں چوتھے قرن کا ذکر ہے، تبع الاتباع کا بھی، صحابہ، تابعین، تبع تابعین، ان تین کا ذکر نبی کریم علیہ السلام نے اس حدیث میں کیا، خیر الناس قرنی، خیر الناس قرنی۔ معزز حاضرین، اب اس حدیث کو سامنے رکھتے ہوئے آپ اس آیت کو سمجھنے کی کوشش کریں، صراط الذین انعمت علیہم، اس سے کون مراد ہیں؟ جن کی خیریت، جن کا افضل ہونا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بتایا، بلکہ اس سے کہیں بڑھ کر کے، اس سے کہیں بڑھ کر کے خود اللہ تعالیٰ نے اپنی طرف سے آگے بڑھ کے ان لوگوں کی تائید کی، ان لوگوں کی مدح سرائی کی، ان لوگوں کی تعریف کی، کہا والسابقون الاولون من المہاجرین والانصار
الأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. کہ اللہ کے نبی نے جب دعوت پیش کی جن لوگوں نے آگے بڑھ کے اللہ کے نبی کی دعوت کو قبول کیا, مہاجرین ہوں کہ انصار ہوں یہ لوگ, اور جن لوگوں نے صحیح معنوں میں پیروی کی, حقیقی معنوں میں جن لوگوں نے صحابہ کے منہج کو اپنایا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ, اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہو چکا ہے اور اللہ کی رضا مندی بہت بڑا انعام ہے. اللہ کی رضا مندی بہت بڑا انعام ہے. جنتیوں پر اللہ تعالیٰ اپنی نعمتیں نوازے گا, نعمتیں اتارے گا, اس میں سب سے بڑی نعمت یہ ہوگی, اس میں ایک عظیم نعمت یہ ہوگی, اللہ تعالیٰ کہیں گے احل علیکم رضوانی فلا اسقط علیکم ابدا, کہ میں اپنی رضامندی تم پر ایسے نازل کر دیتا ہوں ابھی کہ آج کے بعد کبھی میں تم سے ناراض نہیں ہوگا. اللہ کی رضامندی کسی کو مل جائے یہ اللہ کا سب سے بڑا انعام ہے. تو معزز حاضرین, صراط الذین انعمت علیہم, جن کا راستہ ہم مانگتے ہیں وہ ہیں جن پر اللہ کا انعام ہوا, اور اللہ کا اس دنیا میں ملنے والا سب سے بڑا انعام اللہ کی رضامندی ہے. اللہ نے رضامندی نازل کر دی صحابہ کے تعلق سے کہ اللہ ان سے راضی ہے. اس منہج کو ہم روزانہ اللہ تعالیٰ سے مانگتے ہیں, روزانہ اللہ تعالیٰ سے طلب کرتے ہیں, مزید کہتے ہیں غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, نہ ہمیں یہود کا راستہ دکھا نہ ہمیں نصارہ کا راستہ دکھا, ان دونوں کے راستوں سے ہٹا کر کے کہ ایک راستے میں افراط ہے, ایک راستے میں خلو ہے, ایک راستے میں ایگزاجریشن ہے تو دوسرے راستے میں تفریط ہے, کمی ہے, بالکل ایک قسم کی بے ادبی ہے. ان دونوں کے بیچ میں راستہ اگر کوئی بنتا ہے تو صراط الذین انعمت علیہم, صحابہ تابعین تبع تابعین کا منہج, منہج اہل حدیث, منہج سلف. حاضرین, ہم میں سے کئی لوگ اہل حدیث گھرانے میں پیدا ہو گئے, اللہ کا ان پر احسان ہے. ہم میں سے کئی لوگوں نے الحمدللہ اللہ کے فضل کے بعد اپنی تحقیق سے ہو یا کسی کے ارشاد و توجیہ سے اس منہج کو قبول کیا, یہ بھی اللہ کا احسان ہے. اب اس احسان کو باقی رکھنا ہماری ذمہ داری ہے, اس نعمت کی شکر گزاری ہماری ذمہ داری ہے, اس نعمت کے شکر گزار بنے. یہ نعمت ہمیں یہ سکھاتی ہے, منہج ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ کسی بھی مسئلے میں چاہے عقیدے سے متعلق ہو, عبادات سے متعلق ہو, چاہے وہ مسئلہ معاملات سے متعلق ہو, چاہے تجارتی معاملات ہو, گھریلو معاملات ہو, چاہے اپنے ذاتی اخلاق سے متعلق ہو, یاد رکھیں یہ منہج ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ ہم کسی میں بھی کوئی بھی تبدیلی کریں, کتاب و سنت, منہج سلف, فہم سلف, اس کی روشنی میں اپنے آپ کو چلانے کی کوشش کریں, اس کی روشنی میں اپنے آپ کو رکھیں. ظاہری طور پر کوئی بات ہمیں اچھی لگے اس کو ہم فوری قبول کر لیں, معاملہ ایسے نہیں ہے, بلکہ جس طائفے کی, جس گروہ کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ نے قیامت تک بیان کی, اللہ کے نبی نے کہا ہے, اور علماء سے رجوع کر کے اس مسئلے کو جاننے کی کوشش کریں, چاہے مسئلہ عقیدے سے متعلق ہو, چاہے مسئلہ آپ کی تجارتوں سے متعلق ہو, چاہے مسئلہ عبادات سے متعلق ہو, چاہے وہ اخلاقیات سے متعلق ہو, جب تک علماء کرام سے, جب تک اہل علم سے, یعنی جس گروہ کی نجات کی ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے لی ہے اور جس کی ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے اس انداز میں بیان کی اللہ کے نبی کے زمانے کہ قالت بنو اسرائیل تسوسهم الانبیاء کلما ہلک نبی خلفہ نبی, بنو اسرائیل کا معاملہ ایسے تھا کہ ان میں سرداری انبیاء کو ہوا کرتی, ان کے امیر انبیاء ہوا کرتے تھے, ایک نبی کا انتقال ہوا دوسرا نبی آ جاتا وہ امیر بن جاتا, اس کے ساتھ معاملہ چلتا, اس کا انتقال ہوتا ایک اور نبی آ جاتا, کلما ہلک نبی خلفہ نبی. لیکن اس امت کا مسئلہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اللہ کے نبی کو خاتم النبیین بنا دیا, نبی انبیاء کا سلسلہ ختم ہو گیا. اللہ کے نبی نے کہا العلماء ورثت الانبیاء, اب یہ ذمہ داری اللہ نے علماء کے حوالے کی, یہ ذمہ داری اللہ نے علماء کے حوالے کی ہے. تو منہج سلف یہ ہے, عقیدے کا کوئی مسئلہ ہو, عبادات کی کوئی بات ہو, معاملات میں کوئی مسئلہ ہو, اخلاقیات کی کوئی بات ہو, علماء سے رجوع کر کے, جو وارثین انبیاء ہیں جن کے ذریعے اللہ تعالیٰ دین کی حفاظت کرے گا, جن کے ذریعے اللہ تعالیٰ اس منہج کی حفاظت کرے گا, جب تک کہ ان کی صحیح طور پر رہنمائی میں بندہ نہ آ جائے, منہج سلف کی کوئی گارنٹی, کوئی ضمانت نہیں ملتی. کیونکہ اللہ تعالیٰ
نبیوں کے ذریعے دین کو پھیلایا، نبیوں کے ذریعے دین کو محفوظ کیا۔ اسی طریقے سے اس امت میں اللہ تعالیٰ نے علماء کے ذریعے دین کو پھیلایا، اور علماء کے ذریعے دین کی حفاظت کرے گا۔ کسی بھی تحریک کو دیکھ کر کے، کسی بھی مسئلے میں جذباتی ہو کر کے، کسی بھی معاملے میں انسان جوش میں آ کر کے بغیر انجام کو دیکھے، بغیر اس کے نتائج پر نظر رکھے، جوش میں آ کر کے کوئی فیصلہ لے لے، جوش میں آ کر کے کوئی قدم اٹھا لے، یہ منہج سلف نہیں ہے۔ یہ منہج سلف نہیں ہے۔ منہج سلف یہ ہے کہ پوری بصیرت کے ساتھ، پوری بصارت کے ساتھ، پوری عقل مندی کے ساتھ علماء کی رہنمائی میں رہتے ہوئے، سلف صالحین کے منہج کو اپناتے ہوئے بندہ اپنا ہر کوئی فیصلہ، خاص طور پر وہ مسائل جس کا تعلق امت سے ہو، خاص طور پر وہ مسائل جس کا تعلق امت سے ہو، ایسے مسائل میں ہر عام مسلمان اپنی زبان کو بند رکھے، اپنے ایکشنز کو روکے رکھے، اپنی کوئی شراکت داری نہ کرے، جب تک کہ منہج سلف کے جو نمائندہ علماء کرام ہیں جن پر اللہ کا خاص فضل ہوتا ہے، ان لوگوں سے ارشاد و توجیہ نہ مل جائے، تب تک اپنے آپ کی حفاظت کرنا منہج سلف کی حفاظت ہے، اپنے دین کی حفاظت ہے۔ چاہے جذبات جتنے آپ کے پاس ہو، چاہے جوش و ولولہ جتنا آپ کے پاس ہو، منہج سلف کی حفاظت یہ سب سے اہم بات ہے، سب سے بڑی ضروری بات ہے۔ منہج سلف جائے تو سمجھے اسلام گیا۔ بس حاضرین، اس عظیم نعمت کو سمجھنے کی کوشش کریں، اس عظیم نعمت کی حفاظت کریں۔ نعمتوں کی حفاظت کی جاتی ہے، نعمتوں کی حفاظت کی جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو منہج ہمیں عطا کیا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو صحیح طور پر ہمیں سمجھ کر کے اس کی حفاظت کرنے، اس پر جمع رہنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد۔ معزز حاضرین، سلف صالحین سے کئی اقوال ایسے منقول ہیں جن میں ان لوگوں نے یہی بات کہی کہ کلمہ توحید لا الہ الا اللہ کے اقرار کے بعد سب سے بڑا اللہ کا مجھ پر کوئی فضل ہے تو یہ منہج سب سے بڑا فضل ہے۔ اللہ کی سب سے بڑی اگر کوئی نعمت مجھ پر ہے تو کلمہ توحید کے بعد یہ منہج کی نعمت مجھ پر ہے۔ تو معزز حاضرین، اس منہج کی حفاظت کریں۔ یہ منہج سلف یہ صرف زبانی دعووں کا نہیں ہے، بلکہ وہ منہج ہے کہ جس میں انسان آپ کے اخلاق کو دیکھ کر کے متاثر ہو، آپ کی زبان کو سن کر کے متاثر ہو، آپ کے معاملات، آپ کے ساتھ معاملات کر کے آپ سے متاثر ہو، اور آپ کے عقیدے کی پختگی دیکھ کر کے اس کے عقیدے میں پختگی پیدا ہو، یہ حقیقی یہ حقیقت منہج سلف ہے۔ اور معزز حاضرین، ایسا نہ ہو کہ ہم نے دعوے تو بڑے بڑے کر دیے اپنے آپ کے اہل حدیث ہونے کے، سلفی ہونے کے، منہج سلف کو اپنانے کے، لیکن ہمارے اخلاق درست نہ ہوں، ہمارے معاملات درست نہ ہوں، عقیدے میں کمزور ہو، عبادتوں میں سست ہو، تو یاد رکھیں غیر شعوری طور پر ہم لوگوں کو اس منہج سے روکنے کا ذریعہ بنتے جاتے ہیں، ہم لوگوں کو اس منہج سے روکنے کا ذریعہ بنتے جاتے ہیں۔ اور معزز حاضرین، قیامت کے دن اگر اللہ تعالیٰ کے نزدیک کوئی عمل مقبول ہوگا تو یاد رکھیں وہی عمل مقبول ہوگا جو اس منہج کے عین مطابق ہو۔ اگرچہ کہ انسان بہت بڑا عبادت گزار بھی کیوں نہ بن جائے۔ سعید بن مسیب رحمہ اللہ نے ایک مرتبہ ایک شخص کو دیکھا جو نماز پڑھ رہا تھا، اور نماز اس وقت پڑھ رہا تھا جس وقت نمازیں پڑھنا مکروہ ہے، نماز پر انکار کیا۔ اس نے کہا کہ آپ نماز سے روکتے ہیں، کیا اللہ مجھے نماز پر عذاب دے گا، کیا اللہ مجھے نماز پر پکڑے گا؟ ابن مسلم نے کہا کہ نہیں، ایسی بات نہیں ہے، اللہ تعالیٰ تم کو اس بات پر پکڑے گا کہ تم نے نماز اس وقت میں پڑھی جس وقت نماز پڑھنا مکروہ تھا، جس وقت نماز پڑھنے سے اللہ کے نبی نے روکا تھا۔
یہ منحج ہے، یہ منحج ہے. منحج یہ نہیں ہے کہ اس عمل میں خیر ہے تو آگے بڑھ جاؤ، اس عمل میں بھلائی ہے تو آگے بڑھ جاؤ، یہ بات بھلی ہے تو اس کو بول دو، یہ کام اچھا ہے اسے کر لو. منحج یہ نہیں ہے. منحج یہ ہے کہ اس بات کے بھلے ہونے میں سلف صالحین کے منحج سے دلیل ملے، صحابہ تابعین تبع تابعین کے اقوال و اعمال سے کوئی دلیل ملے، تبھی جا کر کے وہ خیر ہو سکتا ہے. جیسا کہ امام مالک رحمہ اللہ نے کہا، لا يصلح آخر هذه الأمة إلا بما صلح به أولها، کہ اس امت کا سب سے آخری فرد جو قیامت کے قریب بھی اگر آ جائے، اگر وہ اپنے لیے درستگی بھلائی چاہتا ہے تو بھلائی اسی میں ہے کہ وہ اس امت کے سب سے پہلے لوگ صحابہ تابعین تبع تابعین ان کے طریقے کو اپنائے تو بھلائی وہ پا سکے گا، ورنہ اسے بھلائی نہیں ملے گی، وہ کبھی بھلائی نہیں پا سکتا. تو بس حاضرین، اللہ کے ہاں اعمال کی قبولیت کی یہی شرط ہے، اللہ کے ہاں اعمال کی قبولیت کی یہی شرط ہے کہ بندہ اللہ کی کتاب، اللہ کے نبی کی سنت اور سلف صالحین صحابہ اکرام تابعین تبع تابعین سلف علماء کے نہج پر، ان کی سمجھ پر اپنے عمل کو رکھے، ایسے عمل اللہ کے نزدیک مقبول ہوں گے. ورنہ انسان کے اپنے جذبات صرف اس کے نیتوں کی بھلائی انسان کو بہت زیادہ کام نہیں دیتی، جب تک کہ اس کے اعمال سنت نبوی کے مطابق سلف صالحین کے طریقے کے مطابق نہ ہوں. تو مسئلہ حاضرین یاد رکھیں، کوئی مسئلہ کیوں نہ ہو، کوئی بات کیوں نہ ہو، جب تک کہ آپ اس بات کی تحقیق نہ کر لیں، چاہے وہ جیسے آج کل ہندوستان کا ماحول ہے، ہندوستان کے ماحول میں جیسے حالات بدلتے اور بگڑتے جا رہے ہیں، ایسے حالات میں بھی اسلام ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ نجات کا راستہ سلف صالحین کا راستہ ہے. سلف صالحین بغاوت نہیں سکھاتے، سلف صالحین کا منحج یہ لوگوں میں بغاوت نہیں ڈالتا ہے، لوگوں میں فساد نہیں پیدا کراتا، لوگوں میں بگاڑ نہیں پیدا کراتا، لوگوں کو امن و امان دیتا ہے، لوگوں کو ایک سکون کی زندگی دیتا ہے، لوگوں کو ایک ایسا راستہ بتاتا ہے کہ جس میں شر کم سے کم ہو، کم سے کم ہو، اور جس میں خیر غالب ہو، خیر زیادہ سے زیادہ ہو. یہ راستہ پورے نتائج کو سامنے رکھتے ہوئے، پورے نتائج کو سامنے رکھتے ہوئے سلف صالحین کا منحج ہمیں ایک راستہ، ایک فکر، ایک طریقہ دکھاتا ہے. تو جب تک اس کی روشنی میں ہندوستان کے حالات میں ہم اپنے آپ کو لا کر کے نہ لگائیں، یاد رکھیں بہت سے فکر آئیں گی، بہت سے لوگ آئیں گے، بہت سی سوچ آئے گی، جذبات آئیں گے، انسان بہک سکتا ہے، بھٹک سکتا ہے، بجائے اس کے کہ لوگوں کو نفع پہنچائے نقصان پہنچا سکتا ہے. ان تمام سے نجات کا راستہ اگر کوئی ہے تو سلف صالحین کا منحج ہے. خلاصتاً یہ بات ذہن میں رکھ لیں کہ زندگی کا جو مسئلہ کیوں نہ ہو، زندگی کی جو بات کیوں نہ ہو، ان تمام کا اگر نجات کا کوئی راستہ اس سب میں ہے تو منحج سلف یہ نجات کا راستہ ہے. یہی طائفہ منصورہ ہے جس پر اللہ کی مدد مسلسل نازل ہوتی رہتی ہے، یہی فرقہ ناجیہ ہے جو اس دنیا میں بھی کامیاب ہوگا، آخرت میں بھی کامیاب ہوگا، اللہ کی رضامندی بھی اسے ملے گی، جنت بھی اللہ تعالیٰ اسے عطا کریں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس فرقہ ناجیہ طائفہ منصورہ کے منحج کو سمجھنے کی، اپنانے کی، اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ ہر فکر سے جو ہمیں اس منحج سے بگاڑنے والی ہو، ان منحج سے منحرف کرنے والی ہو، روکنے والی ہو، ایسی تمام افکار سے اللہ تعالیٰ ہماری نسلوں کی، ہمارے اولاد کی، آل اولاد کی، اور تمام مسلمانوں کی حفاظت فرمائے. اللہ تعالیٰ یہ سب سے بہترین منحج، سب سے مناسب، سب سے انصاف والے منحج کو ہمیں خود اپنے زندگی میں عمل پیرا ہونے اور دوسروں تک پہنچانے کی اللہ ہمیں توفیق نصیب فرمائے. اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے اسی منحج پر زندہ رکھے، جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سوئے خاتمہ سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے. آمین. ربنا لا تؤاخذنا